साकिब रशीद साहब, क्या हो रहा है? क्या चीफ जस्टिस आमिर फारूक आज नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी की मनसूखी की जो इमरान खान की दरख्वास्त है उस पर समाअत करेंगे? कब करेंगे? क्या सूरत हाल है? कमरा अदालत में क्या हो रहा है? समाअत तो बिल्कुल होगी, लेकिन बताया ये जा रहा है कि शायद उनकी तबीयत नासाज थी, इस वजह से वो जो है वो देर से आ रहे हैं अदालत आज। अभी तक जो है वो जिस तरह आपने बताया कि जो केसेस की लिस्ट लगी होती है कमरा अदालत के बाहर, वो लिस्ट भी नहीं लगी जिसमें इमरान खान का जो केस है वो हम देखें कि वो मौजूद हो या लगा हो। लेकिन जो समाअत का आपने पूछा कि समाअत होगी, समाअत तो होगी, लेकिन कोई एतराज़ात भी थे उनकी दरख्वास्त पर। तो अगर एतराज़ात के साथ एतराज़ात दूर ना हुए, जो रजिस्ट्रार ऑफिस अभी तक जो है वो दूर ना किए, तो एतराज़ात के साथ अगर समाअत हुई तो पहले तो वो एतराज़ात पहली जो होगा समाअत होगी उसमें एतराज़ात दूर होंगे, फिर उसके बाद मामला वक्फे पे चला जाएगा। वक्फे में फिर एक प्रोसीजर होता है जिस प्रोसीजर को इन्होंने पहले भी अडॉप्ट किया था कि उस पर नंबर लगता है पिटीशन पे। नंबर लगने के बाद उनकी तरफ से एक अर्जेंट हेयरिंग की एप्लीकेशन आती है जो एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे देखा जाता है। तो एडमिनिस्ट्रेटिव साइड से फिर उसको अलाउ करते हैं, फिर वो कहते हैं कि फ़लाँ बेंच के सामने लगाएं। अगरचे यही बेंच दोबारा सुनेगा, लेकिन ये एक पूरा प्रोसीजर है वो करके फिर उसके बाद जो है वो समाअत होती है। इसकी मिसाल मैं इस तरह आपको दूंगा कि इससे कबल जो इमरान खान है उनकी जानिब से जो 9 मार्च की आई थी पटिशन कि जिसमें उनका ये मौक़िफ़ था कि जो उनके वारंट जारी हुए हैं वो मुअत्तल या मनसूख किए जाएँ। तो वो जब सुबह यहाँ पे आई लगी तो वो उस पर ऑब्जेक्शंस थे। वो ऑब्जेक्शन अर्ली जो जब समाअत हुई तो उन्होंने कहा ठीक है फ़लाँ ऑब्जेक्शन ओवर रूल, फ़लाँ ओवर रूल, फ़लाँ ओवर रूल, तो ठीक है। उन्होंने कहा हम अभी ऑर्डर कर रहे हैं, नंबर लगाएंगे और उसके बाद ये होगा। हुआ ये था कि फिर वो समाअत हुई थी 2:30 बजे, और 2:30 बजे समाअत होने के बाद उसका फैसला आया था आलमोस्ट 4 या उसके बाद 4:30 बजे। तो इसलिए ये एक है कि अगर एक दफ़ा समाअत हो गई तो फिर दूसरी दफ़ा फिर समाअत होना हुई तो ये टाइम लग जाता है। मतलब ऐसा नहीं है कि हम कहें कि अगले आधे घंटे के बाद, 1 घंटे के बाद, पॉसिबिलिटीज़ होती हैं। अब कोर्ट की कोई भी मर्जी है, लेकिन मैं आपको प्रेसिडेंट बता रहा हूँ कि जो प्रेसिडेंट रही है इसी कोर्ट की अभी जो रिसेंट पास्ट में, पहले तो जिस तरह आपने कहा कि रातों को अदालतें खुल जाती थी तो केसेस भी लग जाते थे, रिलीफ भी मिल जाते थे, लेकिन अब जो है वो मुकम्मल तौर पे ये मामला चेंज हो चुका है। कल यहाँ इन्होंने अदालती टाइम के बाद जो उसके बाद कोशिश की कि इनकी दरख्वास्त जो है वो टेकअप हो जाए, लेकिन वो टेकअप भी नहीं हुई और इवन उस पर जो ऑब्जेक्शन थे वो भी ओवर रूल नहीं हुए। मतलब कल अगर ऑब्जेक्शन ओवर रूल हो जाते या इन्होंने करवाए अभी तक करवा लिए हों तो वो फिर जैसी सिचुएशन बनती है कि वो जो आज का टाइम है वो कल ही खत्म हो जाता है और आज फौरी तौर पे उस पर समाअत हो जाती है। अच्छा साकिब रशीद साहब, जब कोई आम शहरी उसके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हों तो अगर वो हाई कोर्ट में आता है तो क्या उसके पेश हुए बगैर भी उसके वारंट मनसूख हो जाते हैं? उसके वारंट वैसे उनकी मौजूदगी जो है वो उमूमी तौर पर तो यही है कि बंदा खुद आता है उसके वारंट मनसूख होते हैं। उसकी मिसाल मैं दूंगा अली अमीन गंडापुर के एक केस में यहाँ पे इस्लामाबाद कचहरी में कल ही उनके वारंट मनसूख हुए हैं, लेकिन वो जब वारंट हुए तो उसके बाद कोर्ट में आए हैं तो कोर्ट ने उनके वारंट मनसूख किए हैं। आम तौर पर तो यही एक रवाज है, यही तरीकाकार है कि जिसके वारंट निकलते हैं वो खुद पेश होता है और उसके बाद जो है वो वारंट मनसूख होते हैं। अब एक जो लीगल जो ओपिनियन है वो ये कहा जाता है कि अगर लेकिन इसमें एक मसला ये है कि पिछली जब समाअत यहाँ पे हुई थी सेशन कोर्ट में, वहाँ पे इलेक्शन कमीशन के वकील ने ये कहा था कि अदालत ने जो वारंट जारी किए थे उन वारंट्स पे अमल नहीं हुआ और हाई कोर्ट ने वो कर दिया। तो उन्होंने कहा कि आप वारंट पर अमल दरामद कराने वालों को शोकाज करें कि उन्होंने क्यों नहीं करवाया, मतलब वारंट पे अमल करवा के क्यों नहीं पेश किया जी। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पहलू है और शायद उसी वजह से अदालत ने दोबारा जो है वो वारंट जारी कर दिए। लेकिन साथ ही उन्हें उस दिन की हाजिरी भी उन्होंने एग्जाम्प्ट की या नहीं की? नहीं, एग्जाम्प्ट तो नहीं की, इसलिए तो वारंट नाकाबिल उन्होंने दोबारा जारी वो मतलब वारंट्स जो है वो दोबारा जारी कर दिए या वही बहाल कर दिए। तो अब तरीकाकार यही होता है कि अगर मतलब यह है कि अगर बहुत ही यहाँ से अगर बात करें रिलीफ की तो मेरी नज़र में एक तो मनसूख का है कि इन्होंने कहा मनसूख करते हैं, वो तो नहीं होंगे। मुअत्तल का इन्होंने कहा है मुअत्तल कर दें, मुझे तो नहीं लगता क्योंकि 9 मार्च को इसी अदालत ने मुअत्तल किया था तो 13 मार्च तक। और जो ऑर्डर है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है।
اس آرڈر میں جو چیف جسٹس ہے انہوں نے لکھا کہ جو ان کی جو اوپینین تھی وہ یا اس ججمنٹ کے حوالے سے اس میں کوئی فالٹ نہیں تھا، اس میں کوئی فالٹ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود ہم جو ہے وہ جو ایک فیئر ٹرائل آپ یہ کہہ سکتے ہیں، اس کے لیے اگر یہ ولنگ ہے کہ ہم کورٹ میں پیش ہونا چاہتے ہیں تو ہم ٹائم دے رہے ہیں. صرف اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ اس ججمنٹ میں کوئی نقص نہیں ہے. عمومی طور پر جب ہائی کورٹ میں آتے ہیں تو نقص کوئی نہ کوئی وہاں پہ آپ نے پن پوائنٹ کرنی ہوتی ہے، تو اس کے بعد عدالتیں دیکھتی ہیں. عدالت نے کہا کہ ہم ایکسٹرا آرڈینری آپ کو یہ ریلیف دے رہے ہیں 4 روز کا، بڑی ہی ایکسٹرا آرڈینری ہے. تو اب معاملہ یہ ہے کہ کیا آج معطل ہوں گے؟ تو میرا تو خیال یہ ہے کہ بظاہر مجھے نہیں لگتا کہ آج دوبارہ جو ہے وہ معطل ہوں، لیکن یہ ایک ہو سکتا ہے کہ ایسی سچویشن کہ وہ کہیں کہ وہاں پہ کوئی بندہ شورٹی، جس طرح انہوں نے رات کو کیا ہے کہ وہاں پہ جو لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں ان کے نام پہ کوئی بیان الفی یا کیا تھا سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے، سوشل میڈیا پہ نہیں بلکہ عمران خان کے دستخطوں سے پی ٹی آئی کے لیٹر ہیڈ پہ بھی چل رہا ہے کہ میں 18 کو پیش ہو جاؤں گا اور اس کی چوٹی دے رہے ہیں. اس طرح کی ہو سکتا ہے کہ اس قسم کی سچویشن جو ہے وہ ڈیولپ ہو جائے یا عدالت اس قسم کی سچویشن پہ چلا جائے. لیکن کیا اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے چوٹی مانگے گی؟ کیونکہ عمران خان صاحب نے پہلے بھی یقین دہانی کرائی تھی کہ وہ 13 مارچ کو توشہ خانہ ٹرائل کورٹ میں پیش ہوں گے اور 13 مارچ کو نہیں پیش ہوئے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو 13 مارچ تک کی مہلت دی تھی. اور آج ایک بار پھر اب وہ کہہ رہے ہیں کہ 18 مارچ کو پیش ہوں گے اور دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہی معزز جج کی اسی عدالت کے سامنے پیش ہو کے کہہ رہے ہیں کہ جناب ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری منسوخ کیے جائیں. تو ہائی کورٹ نے ایک دفعہ ریلیف دی مگر عمران خان صاحب نے ہائی کورٹ کے حکم کا پاس نہیں کیا، اور اب دوسری بار عمران خان صاحب پھر اسی عدالت میں انہی معزز جج کے سامنے پیش ہو رہے ہیں اور پھر وہی ریلیف مانگ رہے ہیں. کیا اسلام آباد ہائی کورٹ عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری ان کی غیر حاضری میں دوسری بار انہی وجوہات کی بنیاد پر منسوخ کر دے گی کہ جن وجوہات کی بنیاد پہ ان کے پہلے وارنٹ منسوخ ہوئے تھے مگر عمران خان نے اس مہلت کا فائدہ نہیں اٹھایا اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود بھی 13 مارچ کو ٹرائل کورٹ میں پیش نہیں ہوئے. تو ثاقب بشیر صاحب آج تو بہت بڑا ایک سوال ہوگا کہ کیا ہائی کورٹ جو ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں اس بات کا امکان نہیں ہے کیونکہ بظاہر یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کی بھی خلاف ورزی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ جو ملزم ہے وہ ٹرائل میں 13 مارچ کو پیش ہوگا. تو آج بھی آپ کو زیادہ امکان نہیں لگ رہا جیسے کہ آپ پہلے بتا چکے ہیں. اب یہ بتائیں کہ اگر عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری منسوخ نہیں ہوتے تو پھر قانونی طور پہ کیا پولیس 18 مارچ سے کہیں چند دن پہلے ہی ان کو گرفتار کر سکتی ہے یا صرف 18 مارچ کو ہی گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم تھا؟ تو یہ جو گیپ ہے اس گیپ میں عمران خان کہاں رہیں گے، ان کو کس قانون کے تحت کہاں رکھا جا سکتا ہے؟ اس میں 2 چیزیں ہیں. ایک تو ہم اسپیسیفک اس کیس کی بات کرتے ہیں کہ جو فوجداری کارروائی کا کیس ہے اس میں کلیئر کٹ کورٹ نے یہ لکھا ہوا ہے کہ 18 مارچ کو آپ جو ہے وہ فلاں بندے کے ناقابل ضمانت وارنٹ ہے تو تھانہ سیکریٹریٹ کا SHO جو ہے اس بندے کو پیش کرے. یہ کلیئر کٹ. اب جو کسی بھی کیس میں اس طرح اگر گرفتار کر کے پیش کرنا ہے تو وہ گرفتار کر کے پیش ہی کرنا ہوتا ہے، وہ حراست میں نہیں رکھ سکتے کہ مطلب لاہور سے اگر گرفتار کریں وہاں سے راداری ریمانڈ لے کر یہاں پہ پیش کرنا ہے. تو وہ بڑا مطلب ایک سچویشن جو ہے وہ تھوڑی سی کنفیوز ہو رہی تھی. لیکن اس میں دوسرا پہلو میں بتانے سے پہلے یہ چیز کہ وہاں سے آج اگر گرفتار کرتے ہیں تو آج 15 مارچ ہے، 18 مارچ کے لیے فرد جرم رکھی ہوئی ہے، تو وہ سچویشن کیسے کلیئر ہوگی؟ اس میں ایک پہلو یہ ہے کہ یہاں اسلام آباد کے اسی ہائی کورٹ کے باہر اور ایک جوڈیشل کمپلیکس کے باہر یا جوڈیشل کمپلیکس کے اندر جو کچھ ہوا تھا 28 فروری کو، اس میں 2 FIR ہیں، 2 مقدمے ہیں دہشت گردی کی دفعات کے. تو یہ بھی ایک اسپیکٹ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پولیس وہاں سے گرفتار کرتے ہی عمران خان کی گرفتاری کسی مقدمے، ان دونوں میں سے کسی ایک مقدمے یا دونوں میں ڈال دے، تو تاکہ وہ جو کور ہے وہ ان کو مل جائے. پھر وہ اپنی کسٹڈی میں رکھ کے جو طریقہ کار ہوتا ہے عمران خان کو کچہری میں پیش کریں گے، فزیکل ریمانڈ ہوگا یا نہیں ہوگا، پھر وہ جیل چلے جائیں گے، وہاں سے پھر ان کی جو پیش کیا جائے گا کچہری میں. تو یہ کور ہو سکتا ہے ٹیکنیکلی کیونکہ 2 مقدمات ہیں جن میں عمران خان کی ضمانت نہیں ہے. اور میری اطلاع کے مطابق جو لاہور میں ضلع شاہ کے کیس میں بھی مقدمات ہیں 2 آئی تھنک، ان میں بھی ضمانت نہیں ہے. تو یہ 4 ایسے مقدمات ہیں اس وقت تک
جن میں کوئی پروٹیکٹیو بیل نہیں ہے, کوئی جو ہے وہ انٹرم بیل نہیں ہے عمران خان کی. تو اس لیے جیسے ہی یہ گرفتاری اگر ہو جاتی ہے گرفتاری, تو پہلے تو یہ چاروں مقدمات میں وہ ان کی گرفتاری ڈال دیں گے. اس کے علاوہ جو کراچی کا کوئی مقدمہ ہے اس کا بھی بتایا جا رہا تھا, لیکن اس کا کنفرم نہیں, لیکن 4 تو مجھے کنفرم ہے. اور اس کے بعد پھر ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ عمران خان اگر گرفتار ہوتے ہیں تو پھر ایک سے ایک مقدمہ اس طرح ہوگا کہ کچہری میں اراؤنڈ 27-28 مطلب 30 کے قریب مقدمات جو ہے وہ کچہری میں چل رہے ہیں, اور وہ ٹرائل میں ہیں. ٹرائل کے دوران بھی آپ نے ایگزیمپشن لینی ہوتی ہے یا پیش ہونا ہوتا ہے. تو اگر عمران خان جو ہے وہ جیل میں ہوں گے فرض کریں, تو جیل میں ہوتے ہوئے جب تک کہ ان کی ضمانت نہیں ہوتی تو پھر تو ان کو ہر دوسرے دن ان کو کچہری پیش کرنا پڑے گا. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ مختلف مقدمات میں ہر دوسرے تیسرے چوتھے روز ان کو جو ہے وہ کچہری جو ہے پیش کیا جائے گا. اچھا ثاقب, آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک اور بڑی ہی امپورٹنٹ ایک درخواست ہے, اس کی سماعت بھی ہے, اور وہ ہے عمران خان کی طرف سے ہائی کورٹ سے یہ استدعا کی گئی ہے